ناظرین آپ کو اہم خبر بتا دیں، وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کی زیر صدارت گزشتہ روز امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں ڈائمنڈ دھماکے کی ابتدائی رپورٹ پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اجلاس میں پاکستان سپر لیگ 3 کے لاہور میں ہونے والے میچز کی سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ بھی لیا گیا ہے۔ وزیراعلیٰ نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، پی ایس ایل کے میچز کا پر امن اور محفوظ انعقاد یقینی بنایا جائے، شائقین کو لاہور میں بہترین کرکٹ دیکھنے کو ملے گی۔ پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کے دروازے کھل رہے ہیں، دشمن پاکستانی قوم کو خوش نہیں دیکھنا چاہتا، لیکن ہم اجتماعی کاوشوں اور مشترکہ بصیرت سے دشمن کے عزائم کو ناکام بنائیں گے۔